السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میری اپنے تمام مسلمان بھائیوں اور بہنوں سے درخواست ہے کہ ہم لوگ اپنی دعاؤں میں اپنے ان ہندوستانی بھائیوں کو ضرور شامل کریں جو آج ظلم کے خلاف پورے ہندوستان میں اپنی آواز بلند کر رہے ہیں، ان اسٹوڈنٹس کو اپنی دعاؤں میں ضرور شامل کریں جو آج ظلم کے خلاف لڑ رہے ہیں، مار کھا رہے ہیں۔ اپنی دعاؤں میں تمام ان ہندوستانی تنظیموں کو ضرور شامل کریں جو آج ظلم کے خلاف آواز اٹھا رہی ہیں۔ ان لوگوں کو ضرور یاد رکھیں اپنی دعاؤں میں جو آج سڑکوں پر غلط پالیسیز کے خلاف آواز اٹھا رہے ہیں۔ تو ہم لوگ تمام ہی مسلمان مل کر جب بھی دعا کریں تو اپنے تمام ہندوستانی بھائیوں کو، تمام ہندوستانی بہنوں کو، تمام ہندوستانی لیڈرز کو اور تمام ہندوستانی سماجی تنظیموں کو اور ہندوستان کے ہر اس شخص کو جو ظلم کے خلاف آواز بلند کر رہا ہے اور محبت، بھائی چارگی کا جو پیغام دے رہا ہے، امن اور انصاف کی بات کر رہا ہے، ان سب کو اپنی دعاؤں میں ضرور شامل کریں، جمعے کی دعا میں ضرور شامل کریں، اور روزانہ جب بھی دعا مانگیں تو ظالم لوگوں کے خلاف دعا کریں اور جو ظلم کے خلاف آواز بلند کر رہے ہیں ان کی کامیابی کے لیے اللہ رب العزت سے خوب دعا کریں جتنا ہو سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔